کراچی یونیورسٹی کی طالبہ نے پاکستان فٹ بال میں تاریخ رقم کر دی۔ کراچی یونیورسٹی کی طالبہ فاطمہ خان نے پاکستان فٹ بال میں تاریخ رقم کر دی۔ فاطمہ خان نے ماشا یونائیٹڈ یوتھ کپ فٹ بال ٹورنامنٹ کے افتتاحی میچ میں پاکستان کی پہلی خاتون میچ کمشنر ہونے کا اعزاز حاصل کر لیا۔ میچ میں ماشا یونائیٹڈ فٹ بال اکیڈمی نے گلشن ساکر اکیڈمی کو 10 گول سے شکست دی۔ فیضان علی موسیٰ اور عزیر نے 2-2 گول کیے۔ افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی رانا محمد اشرف تھے۔ اس موقع پر ناصر اسماعیل اور زاہد بلوچ سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ پاکستان زندہ باد۔